میری ہر فکر میں ہر سوچ میں رہتا ہے علی بے علی بے علی بے بھلے بھلے دلے ہوئے گوٹی دکھائی دیتے ہیں بھلے دلے ہوئے گوٹے دکھائی دیتے ہیں کھڑے جو بنتے تھے کھوٹے دکھائی دیتے ہیں دکھائی دیتے ہیں کھڑے جو بنتے تھے کھوٹے دکھائی دیتے ہیں کیا ہے جب سے ڈرے بوت اور آپ پر سجدہ بڑے بڑے مجھے چھوٹے دکھائی دیتے ہیں سیدھی سادی سیدھی سیدھی باتیں ہیں اور سب سے اچھی باتیں ہیں. کسی چمن میں بھی پہنچے گلاب بن کے رہے کسی چمن میں بھی پہنچے گلاب بن کے رہے رہے جہاں بھی جلالت ماں بن کے رہے کسی چمن میں بھی پہنچے گلاب بن کے رہے رہے جہاں بھی جلالت ماں بن کے رہے بلندیاں کہیں کھٹتی ہیں خاک ساری سے زمین پر بھی علی بوت راب بن کے خاک ساری سے زمین پر بھی علی بوت راب بن کے رہے بوت راب بن کے رہے. اور چار مصرے مولانا فرمانے بارگاہ معصومہ میں ابھی پچھلا مہینہ گیا ہے ان کی ولادت کا جشن جگہ جگہ تھا مولانا فرمانے کہ آسمان والے اسی در سے رسد مانگتے ہیں آسمان والے اسی در سے رسد مانگتے ہیں انبیاء ان سے طہارت کی سند مانگتے ہیں سند مانگتے ہیں انبیاء ان سے طہارت کی سند مانگتے ہیں مصطفیٰ دیتے ہیں مشکل میں علی کو آواز اور علی فاطمہ زہرا سے مدد مانگتے ہیں. پتہ اپنے لیے میں نے کہا ہے اگر آپ اس میں شامل ہونا چاہیں. اور میں نے صرف اپنے لیے کہا ہے اس لیے معذرت کے ساتھ کہ دعوت ستم گروں کی کبھی مسترد نہ کی دعوت ستم گروں کی کبھی مسترد نہ کی اپنے عمل سے نصرت دین سمد نہ کی ہر ہر قدم پہ کہتے رہے یا علی مدد لیکن کبھی خود اٹھ کے علی کی مدد نہ کی. پہلے کہہ دیا تھا کہ میں نے اپنے لیے کہا ہے مگر لارس بات تو بلند کر دیجیے. کہا کعبے نے
رچا خان ہے حیدر میں، کہا کعبے نے رچا خان ہے حیدر میں، بولا قرآن کی مولا کا سناگر میں، کہا کعبے نے رچا خان ہے حیدر میں، بولا قرآن کی مولا کا سناگر میں، کہا رضوان نے کہ درزی ہوں تیرے بچوں کا، کہا رضوان نے کہ درزی ہوں تیرے بچوں کا، بولے جبریل کے سرکار کا نوکر، بولے جبریل کے سرکار کا نوکر ہوں میں، عقد زہرا کا نویدی ہوں کہا تارے نے، شرم سے آئی صدا مسند حیدر ہوں میں، اور کہتی تھی بنت اسد سے یہ جدار کعبہ، آپ کے واسطے دیوار نہیں در، کہتی تھی بنت اسد سے یہ جدار کعبہ، آپ کے واسطے دیوار نہیں در ہوں میں، اور پیار سے کہتا تھا محبوب خدا کا سینہ، آ یہاں چین سے سو جا تیرا بستر ہوں میں، آ یہاں چین سے، دیکھیے بدھت کی بے شمار قسمیں ہیں اور فضائل علی کا سمندر آج سے 1400 سال پہلے جس طرح لہرا رہا تھا ویسے ہی لہرا رہا ہے، ہزاروں لاکھوں شاعر پیدا ہوئے بے شک، اور فضائل مولانا بشیر کہہ کے چلے گئے، اور وہ سمندر ویسے ہی لہرا رہا ہے، اور جب بھی کوئی شاعر آتا ہے، دیکھیے مزہ کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ فخر سے سیدی سید مکی مدنی کہنے لگے، جس نے پالا ہے علی کو وہ پیغمبر ہوں میں، عرش سے آئی صدا اب تو مجھے پہچانو، عرش سے آئی صدا اب تو مجھے پہچانو، میرا بندہ ہے علی خالق اکبر ہوں میں، میرا بندہ ہے علی خالق اکبر ہوں میں، میرا بندہ ہے علی خالق اکبر ہوں میں، اور نام مرحب نہ کسی ماں نے رکھا بیٹے کا پھر، نام مرحب نہ کسی ماں نے رکھا بیٹے کا پھر، جب سے گونجی تیری آواز کہ حیدر ہوں میں، اور کہتا ہے خانِ یزدہ کا شگاف دیوار، آبروئے صدف خانِ داور ہوں میں، اور گر کے قدموں پہ علی کے در خیبر نے کہا، گر کے قدموں پہ علی کے در خیبر نے کہا، حق فراموش مسلمانوں سے بہتر ہوں میں، گر کے قدموں پہ علی کے در خیبر نے کہا، وہ کہتا تھا اہل سیاست سے یہ مولا کا سکوت، کہتا تھا اہل سیاست سے یہ مولا کا سکوت، جس میں طوفان نہیں اٹھتا وہ سمندر ہوں میں، جس میں طوفان نہیں اٹھتا وہ سمندر ہوں میں، یہ شرافت تھی کہ اتنا بھی نہ غیروں سے کہا، یہ شرافت تھی کہ اتنا بھی نہ غیروں سے کہا، یہ شرافت تھی کہ اتنا بھی نہ غیروں سے کہا، بھاگنے والے ہو تم بات ہے خیبر ہوں میں، یہ مولا نے نہیں کہا تھا، یہ شرافت تھی کہ اتنا بھی نہ غیروں سے کہا، بھاگنے والے ہو تم فاتح خیبر ہوں میں، میں ہوں رحمت کی کھٹا، کہتا تھا یہ دست کرم، تیغ بولی غضب خالق اکبر ہوں میں، خون کے میدان میں یہ دست پیغمبر نے کہا، میرا منبر ہے کجاوے تیرا منبر ہوں میں، دشمن حیدر سے طواف کعبہ، کہتا ہے دشمن حیدر سے طواف کعبہ،
انبیاء ہٹ گئے پیچھے یہ صدایں دے کر، خم کے میدان میں یہ دست پیغمبر نے کہا میرا منبر ہے کجاوے، تیرا منبر ہوں میں، تیرا منبر ہوں میں۔ اور انبیاء ہٹ گئے پیچھے یہ صدایں دے کر، کس میں ہمت جو کہے تیرے برابر ہوں میں۔ ہٹ گئے پیچھے یہ صدایں دے کر، کس میں ہمت جو کہے تیرے برابر ہوں میں۔ کہتا ہے دشمن حیدر سے طواف کعبہ، کہتا ہے دشمن حیدر سے طواف کعبہ، حج نہیں ہوں تیری تقدیر کا چکر، حج نہیں ہوں میری تقدیر کا چکر ہوں میں۔ آج تک مدح علی میں نہ کوئی شعر کہا، آج تک مدح علی میں نہ کوئی شعر کہا، شرم آتے نہیں کہتے ہو سخنور ہوں میں۔ آج تک مدح علی میں نہ کوئی شعر کہا، شرم آتے نہیں کہتے ہو سخنور ہوں میں۔ میں بھی کہہ سکتا ہوں محشر میں فرشتوں سے پیام، میرے مولا کا علی نام ہے قمبر ہوں میں، میرے مولا کا علی نام ہے قمبر ہوں میں، میرے مولا کا علی نام ہے قمبر ہوں میں۔ دو تین بس حاضر کر دینا چاہتا ہوں، میں نے کہا میں ذرا دور گاؤں مل جائے بس۔ محمد والے محمد جن لوگوں نے کچھ شعر کہے ہیں اور میں اپنے بارے میں چند شعر ہیں، تو عام مداحین کرام کی خدمت میں، اس لیے کہ مدح علی ایک امتحان ہے، ایک آزمائش ہے، اور اس آزمائش سے ہم 14 سال سے گزر رہے ہیں اور آج بھی گزر رہے ہیں۔ ہر قلم خوف نہ کر وقت کے طوفانوں کا، خدمت انجمن فکر و نظر جاری رکھ، جادہ حق و صداقت کا سفر جاری رکھ۔ نبض تخلیق کی رفتار، نبض تخلیق کی رفتار نہ رکنے پائے، کسی در پر سر خود ڈال نہ جھکنے پائے۔ پھول بے جان چٹانوں میں بھی برسائے جا، خون اپنا رگے الفاظ میں دوڑائے جا۔ دھیمی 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 تیری آواز سحر خیز رہے، انجمن ہو جو گرا گوش تو لے تیز رہے، انجمن ہو جو گرا گوش تو لے تیز رہے۔ دیکھیے ہر قسم کے اشعار سننا چاہیے، اور کسی بڑے ادب کا وقار اسی سے بڑھتا ہے، طرح طرح کے اشعار ہوتے ہیں، ایک ہی طرح کے شعر میں حسن پیدا ہوتا، اور اردو بہت بڑی زبان ہے۔ بے حصوں کو بھی پیام دل و جان دیتا جا، سننے والے نہ صحیح پھر بھی اذان دیتا جا، سننے والے نہ صحیح پھر بھی اذان دیتا جا۔ مدحت آل کا معیار نہ گرنے پائے، مدحت آل کا معیار نہ گرنے پائے، عزم و ہمت کی یہ دیوار نہ گرنے پائے۔ وقت خونے دل بیدار بھی لے سکتا ہے، امتحان رسن و دار بھی لے سکتا ہے، چلنا پڑتا ہے سرے دار کوئی کھیل نہیں، مدحت حیدر کرار کوئی کھیل نہیں، چڑھنا پڑتا ہے سرے دار کوئی کھیل نہیں، مدحت حیدر کرار کوئی کھیل نہیں۔ پائے ہمت کو تیری قوم، پائے ہمت کو تیرے کون ہلا سکتا ہے، کون ایما کے چراغوں کو بجھا سکتا ہے۔ یہ تو جھونکے ہیں ہواؤں کے گزر جائیں گے، یہ تو جھونکے ہیں ہواؤں کے گزر جائیں گے، دیکھ کے عزم مصمم تیرا ڈر جائیں گے، دیکھ کر عزم مصمم تیرا ڈر جائیں گے۔ حق نگاہوں کو حق نگاری میں قلم سیخ نہ بننے پائے،
حق نگاری میں قلم سیخ نہ بننے پائے، نالے نیم شبی چیخ نہ بننے پائے، اہل دنیا تجھے انعام وفا کیا دیں گے، مدحت آل پیغمبر کا صلا کیا دیں گے، اہل دولت نہ کسی صاحب دستار سے پوچھ، قیمت ذکر علی بھی سمے تمبار سے قیمت ذکر علی بھی سمے تمبار سے پوچھ. اور یہ دو بند علماء بیٹھے ہوئے ہیں ان کی خدمت میں، ان کے لیے اپنے آنے والی نسلوں کے لیے، بوڑھا ہو گیا ہوں، آخری وقت ہے، اور شاید کم ملاقات ہو یا نہ ہو کچھ نہیں کہا جا سکتا. فرمانے جاہل ہے اندھیرے میں بھٹکتا ہوا راہی، جاہل ہے اندھیروں میں بھٹکتا ہوا راہی، عالم ہے تو پڑھ لیتا ہے آیات الٰہی، جاہل کے زر و مال بھی ہے وجہ تباہی، عالم ہے تو کرتا ہے عالم ہے تو کرتا ہے فقیری میں بھی شاہی، عالم ہے تو کرتا ہے فقیری میں بھی شاہی، جاہل ہے تو حیوان کی طرح پیٹ بھرے گا، عالم ہے تو فاقہ بھی سلیقے سے کرے گا. جاہل ہے اندھیروں میں بھٹکتا ہوا راہی، عالم ہے تو پڑھ لیتا ہے آیات الٰہی، جاہل کے در و مال بھی ہے مجھ تباہی، عالم ہے تو کرتا ہے فقیری میں بھی شاہی، جاہل ہے تو حیوان کی طرح پیٹ بھرے گا، عالم ہے تو فاقہ بھی سلیقے سے کرے گا. جاہل کے لیے تخت خلافت ہے بڑی چیز، عالم کے لیے حق کی اطاعت ہے بڑی چیز، جاہل کے لیے مال غنیمت ہے بڑی چیز، عالم کے لیے علم کی دولت ہے بڑی چیز. جاہل کبھی عظمت کا بھرم رکھ نہیں سکتا، جاہل کبھی عظمت کا بھرم رکھ نہیں سکتا، کاندھے میں پیغمبر کے قدم رکھ نہیں سکتا. عالم کی ضرورت ہے زمانے کو عدل سے، جاہل کو علاقہ ہے فقط مکر و دغل سے، عالم ہے تو پھر آنکھ ملا آئے گا اجل سے، جاہل ہے تو بھاگ آئے گا میدان عمل سے، عالم ہے تو بس خالق اکبر سے ڈرے گا، جاہل ہے تو ہر مرحب و انتر سے ڈرے گا، جاہل ہے تو ہر مرحب و انتر سے ڈرے گا. عالم کی نگاہوں سے لرستی ہے حکومت، جاہل ہے تو کر لیتا ہے بے دین کی بیعت، عالم کی خاموشی بھی ہے اعلان صداقت، جاہل کی صدا گرمی بازار حماقت، عالم ہے تو پیغام عمل عام کرے گا، جاہل ہے تو ممبر کو بھی بدنام کرے گا.